विष्णु पुराण में लिखा है जब कलयुग आएगा, कयामत का दौर आएगा, तो औरत खूबसूरती को बेचेगी, कपड़ा नहीं रखेगी, खूबसूरती को बेचेगी, गरीब शौहर को छोड़ देगी, दौलत से निकाह करेगी, 5-7 साल की लड़की माँ बन जाएगी, 8-10 साल का लड़का बाप बन जाएगा। महाभारत किताब है, उस किताब के अंदर लिखा हुआ है कि आदमी को अपनी जवान बेटी के साथ तन्हाई में नहीं बैठना चाहिए। जवान बेटी है, जवान बाप है, तो अकेले में ना बैठे, दूसरे आदमी को शामिल कर ले। बड़े बड़े लोग फिसल जाते हैं और शैतान बदकारी करा देता है। चौथे नमूने को बहुत ध्यान से सुनिएगा आप। राम जी की मां का नाम था कौशल्या। कोई राजा उनसे बात करने के लिए आए तो नौकर को भेजा, खुद नहीं गई। तो पूछा कि भाई आपने नौकर को भेज दिया? कहा मैं औरत हूं, वो मेरे लिए अजनबी है, मैं उसके सामने नहीं जा सकती। कितना खूबसूरत हिंदुस्तान था, दिखाने के लिए जा रहा हूं। दूसरी मिसाल देखिए, एक औरत का नाम है महाभारत में दरूगदी। उसने कहा कि आज से बढ़कर के मेरा बुरा दिन कभी नहीं हुआ था। कहा कि वो कैसे? कि आज तक मुझको शौहर के अलावा किसी ने नहीं देखा था, आज सारी दुनिया के लोग मुझे देख रहे हैं, मैं बेपर्दा हो गई, इससे बड़ा बुरा दिन मुझे कभी देखने को नहीं मिला था। कितना खूबसूरत हिंदुस्तान था। आखिरी नमूना आपकी खिदमत में लेकर के आ रहा हूं। सीता जी के साथ राम जी चले हैं वनवास को, तो लोगों ने कहना शुरू किया इस औरत को आज तक किसी ने नहीं देखा था, लेकिन सारे बाजार के लोग देख रहे हैं। तो राम जी को हाथ जोड़ना पड़ा कि मजबूरी है, गम का मौका है, इसलिए मेरी बीवी जो घर के अंदर रहा करती थी घर से बाहर है, मजबूरी है, मजबूरी माफ है, गम का मौका है। इस वक्त लोग बाहर निकल जाते हैं। अगर ऐसी मजबूरी नहीं होती, गम का मौका नहीं होता, कि ये औरत जो पर्दे में रहने वाली थी कभी पर्दे से बाहर नहीं होती। लक्ष्मण जी देवर हैं, सीता जी भाभी हैं। देवर से पूछा जा रहा है कि भाभी का चेहरा देखे हो, कैसी हैं, काली हैं या गोरी हैं? तो देवर ने कहा वो तो घूंघट डाल करके रहती थी, घूंघट डाल करके रहती थी। रास्ता चलते हुए मैंने साथ रहते हुए पैर तो देखा है, चेहरा नहीं देखा। लेकिन दौर इतना बुरा हो चुका, अभी जो दौर है इतना बुरा हो चुका है, इतना बुरा हो चुका है कि औरत घूंघट से ही बाहर नहीं है, आपे से बाहर है। आपको सुनकर के हैरत होगी, कलेजा मुंह को आ जाएगा। मुसलमानों की 3 लाख लड़की गैर मुस्लिम को लेकर के भाग गई, आबरू अलग गई, ईमान अलग गया। इसका जिम्मेदार फैशन है। अगर वो दीन और धर्म पर कायम रहती, उसका ईमान भी बचता, उसकी आबरू भी बचती। इंशाअल्लाह अपने समाज की औरतों की आबरू को बचाएंगे, हाथ उठाइए इंशाअल्लाह। बिल्कुल सही जा रहा है। ईमान की हिफाजत करेंगे, हाथ उठाइए इंशाअल्लाह। कहाँ गई वो सीता मैया और कहाँ है अब मरियम, भारतवर्ष में जिनके चरित्र पे गर्व किया करते हैं हम, जो अपनी इतिहास भुला दे, आग लगे उस फैशन में, आग लगे उस फैशन में। हिंदुस्तान का चेहरा देखो सच्चाई के दर्पण में, हिंदुस्तान का चेहरा देखो सच्चाई के दर्पण में। अमन की देवी तड़प रही है गांधी जी के आंगन में, गांधी जी के आंगन में। ये जो पैगाम आपकी खिदमत पे लेकर के आ रहा हूं, इसी के लिए मैंने आपको तैयार किया है। आधा से ज्यादा जलसा मेरा निकल चुका है, थोड़ा सा जलसा आपका बाकी रह गया है। औरत की तालीम के हवाले से सुनाने के लिए जा रहा हूं। जवानों को पैगाम दे करके मेरे हिस्से का जलसा मुकम्मल हो जाएगा। 10 मिनट के लिए आप साथ देंगे, हाथ उठा दीजिए इंशाअल्लाह। सो करके सुनेंगे, हाथ उठाइए इंशाअल्लाह। देखिए, मर्दों को पढ़ना लिखना जरूरी है, ये तो हमको समझ में आता है, लेकिन औरत को पढ़ना लिखना जरूरी क्यों है? जिस तरह मर्द मुसलमान होते हैं उसी तरह औरत भी मुसलमान होती है, इसलिए पढ़ना लिखना जरूरी है औरत के लिए भी। जिस तरह मर्द इंसान है उसी तरह औरत भी इंसान है। इंसानियत पर आने के लिए औरत को पढ़ना लिखना जरूरी है। एक खास बात बता रहा हूं, जरा ध्यान से सुनिएगा इसको। औरत का दीन मुकम्मल नहीं है, औरत की अकल मुकम्मल नहीं है। हदीस के मुताबिक उसका दीन मुकम्मल नहीं, उसकी अकल मुकम्मल नहीं। दीन कैसे मुकम्मल होगा? इल्म के साथ। दीन कैसे मुकम्मल होगा? इल्म के बगैर नहीं। अकल कैसे मुकम्मल होगी? इल्म के साथ।
اس لیے عورت کو مرد سے زیادہ علم حاصل کرنا ضروری ہے۔ ایک بات یاد رکھیے، ہماری دو طرح کی بیٹی ہوتی ہے۔ ایک بیٹی وہ ہوتی ہے جس کو گھر میں ہی رہنا، گھر سے نکلنا ہے، گھر میں رہنا ہے، کہیں باہر نہیں جانا ہے، اس کو زیادہ پڑھانے لکھانے کی ضرورت نہیں ہے، قرآن پڑھا دیجئے، اردو پڑھا دیجئے، دینیات پڑھا دیجئے، کافی ہے۔ لیکن جس لڑکی کو گھر سے باہر نکلنا ہے، تجارت کرنی ہے پردے کے ساتھ، نوکری کرنی ہے پردے کے ساتھ، اس لڑکی کو ڈگری دلانا ضروری ہے۔ ایک خاص بات یاد رکھیے، میں عالم ہوں، مرد ہوں، عورت کو تعلیم کروں گا، عورت کو پڑھنے کی ضرورت نہیں ہے، یہ غلط ہے۔ ایک مرد عالم ساری عورت کے لیے کافی نہیں ہے، کیونکہ چاہے عالم ہو، عالم سے بھی عورت کو پردہ ہے، پردے میں بہت ساری بات عورت نہیں پوچھ سکتی۔ دوسری بات، ایک گھر میں سارے لوگ عالم ہوتے نہیں ہیں، اس لیے عورت کا عالمہ ہونا ضروری ہے۔ اور کبھی ایسا ہوتا ہے کہ لڑکا بھی ایک جگہ پڑھ رہا ہے، لڑکی بھی ایک جگہ پڑھ رہی ہے، دھیان سے اس کو سنیے گا۔ لڑکا لڑکی اگر ایک جگہ پڑھے، سر سید احمد خان نے کہا لڑکی آوارہ ہوگی، لڑکی بد چلن ہوگی، ایک جگہ پڑھنے کی وجہ سے۔ اچھا، حدیث میں آتا ہے ایک آدمی باہر سے چندہ گئے 1,08,400 کچھ روپیہ ان دعا کی درخواست کی ہے۔ اللہ ان کی قبول فرمائے اور دینے والے کو قبول فرمائے۔ 1,08,400 اللہ ان کی جان میں مال میں برکت دے، ان کی آبرو کی حفاظت فرمائے۔ سب بدیش میں ہیں، دھیان کیجیے، اللہ ان کی جان مال کی عزت آبرو کی حفاظت فرمائے، اور جس مقصد میں انہوں نے دیا ہے اللہ اس مقصد میں 100% کامیاب فرمائے۔ دھیان سے سنیے گا جو سنانے کے لیے جا رہا ہوں، بہت دھیان سے اس کو سنیے گا۔ آپ کا لڑکا 12 سال کا ہے، اس کو ماں کے ساتھ آپ نہیں سلا سکتے، اس کا بستر الگ کر دیجیے۔ آپ کی لڑکی 9 سال کی ہے، اس کو باپ اپنے بستر میں ایک ساتھ نہیں سلا سکتا، اس کا بستر الگ۔ یہاں پر دیکھیے کہ ایک ہی ماں باپ ہیں، ایک ہی ماں باپ کی اولاد ہے، لڑکی کی عمر 9 سال ہو گئی، باپ کے ساتھ نہیں سو سکتی، لڑکا کی عمر 12 سال ہو گئی، لڑکا ماں کے ساتھ نہیں سو سکتا۔ بہت زبردست فتنہ ہوتا ہے۔ اسی طرح سے اگر 9 سال کی لڑکی 12 سال کا لڑکا ایک مکتب میں پڑھے، فتنہ ہوگا، لڑکی آوارہ ہوگی۔ ہاتھ جوڑ کر کے آپ لوگوں سے کہتا ہوں، 9 سال کی لڑکی کو مکتب میں مت بھیجیے، 12 سال کے لڑکے کو 9 سال کی لڑکی کو ایک ساتھ مکتب میں مت پڑھائیے، دونوں کے لیے الگ انتظام کیجیے، لڑکا کا مکتب الگ، لڑکی کا مدرسہ الگ۔ ایک مثال پر پیغام ختم کر رہا ہوں، ذرا دھیان سے سنیے گا اس کو۔ لڑکی جا رہی تھی راستے سے، ایک من چلا اس کو چھیڑتا ہے، زیناھا للناظرین، قرآن کی آیت پڑھ کر کے کہ دیکھنے کی چیز تو یہ ہے جو سڑک سے گزر رہی ہے۔ تو لڑکی کتنی پڑھی لکھی تھی، نوکرانی تھی، لیکن علم سے نوکر نہیں تھی، علم سے اور ہنر سے مالا مال تھی۔ اس نے جواب دیا قرآن سے ہی، حفظناھا للناظرین، تاک جھانک کرنے والے شیطان، شیطان سے اللہ کی پناہ۔ لڑکا تیسری آیت پڑھتا ہے، نرید ان نأکل منھا وتطمئن قلوبنا، ہم تم سے فائدہ اٹھانا چاہتے ہیں۔ تو لڑکی نے چوتھی آیت پڑھی، لن تنالوا البر حتی تنفقوا مما تحبون، بغیر نکاح کے، بغیر مہر کے ہم سے فائدہ نہیں اٹھا سکتے۔ تو لڑکے نے اگلی آیت پڑھی، والذین لا یجدون نکاحا، میرے پاس تو نکاح کا سامان ہی نہیں ہے۔ تو لڑکی نے اگلی آیت پڑھی، اولئک عنہا مبعدون، پھر کھڑے کھڑے کیا دیکھتے ہو، چلو دور ہٹو۔ تو لڑکے نے کھسیا کر کے لڑکی کو بد دعا کیا، لعنت اللہ علیک، قرآن کی آیت پڑھ دیا، اللہ کی لعنت تمہارے اوپر ہو، اللہ کی مار تمہارے اوپر۔ اور لڑکی اس سے زیادہ پڑھی لکھی تھی، اس نے اس کا جواب دیا، للذکر مثل حظ الانثیین، میرے اوپر تو سنگل لعنت ہے، تمہارے اوپر ڈبل ڈبل اللہ کی لعنت ہو۔ تعلیم عورتوں کو بھی دینی ضرور ہے، دینی ضرور ہے، لڑکی جو بے پڑھی ہو تو وہ بے شعور ہے، بے شعور ہے، حسن معاشرت میں سراسر فطور ہے، اور اس میں والدین کا بے شک قصور ہے، بے شک قصور ہے۔ نوجوانوں کے حوالے سے 2 پیغام، نوجوان سننے کے لیے تیار ہے؟ دونوں ہاتھ اٹھائیے انشاءاللہ، بوڑھے لوگ غلطی سے ہاتھ مت اٹھائیے گا، آپ لوگ اس دنیا میں جوان ہونے والے نہیں، جلسے میں 100 بار بھی دعا ہوگی پھر بھی آپ جوان نہیں ہوں گے، جنت میں اللہ آپ کو جوان فرمائے گا۔ دھیان سے سنیے گا، جلدی سے نکل جائے گا۔
حضرت حسین بیٹھے ہوئے ہیں، ایک دیہاتی آیا، اس نے کہا کہ میں آپ سے کچھ لینے کے لیے آیا ہوں، کہ میرے سوال کا جواب دو تو پوری تھیلی ملے گی، اگر پورا جواب نہیں دیا تو تھوڑی تھیلی ملے گی، جواب دو میرے سوال کا۔ سائل آیا ہے بھیک مانگنے کے لیے، حضرت حسین بھیک دینے والے سوال کر رہے ہیں کہ بتاؤ سب سے افضل عمل کون سا ہے، نجات کیسے ملے گی، آدمی خوبصورت کیسے ہوتا ہے؟ اس نے فٹافٹ جواب دیا کہ سب سے افضل عمل اللہ پر ایمان، نجات کیسے ملے گی، اللہ پر بھروسہ کر لو۔ آدمی کو خوبصورت کون سی چیز بناتی ہے؟ یا تو مال بناتا ہے یا تو علم آدمی کو خوبصورت بناتا ہے۔ اگر آدمی کالا پیدا ہوا، بدصورت پیدا ہوا، اب کیا کرے اس کے لیے؟ ایک بچہ بدصورت پیدا ہوا تھا، آپ دیکھیں گے ماں کی محبت کو کہ جس کا بیٹا کالا ہوتا ہے اس کو 72 مرتبہ صابن لگاتی ہے کہ کسی طرح گورا ہو جائے، لیکن صابن تو کالا ہو جاتا ہے لیکن وہ کالیا گورا نہیں ہوتا ہے، لیکن اس کالے کو وہ چاند سمجھتی ہے، اس کی محبت ہے۔ بیٹا بدصورت ہے، کوئی خاتمہ نہیں لے رہا ہے، ماں نے نصیحت کیا کہ بیٹا بدصورت ہو، تم کو کوئی کرسی نہیں دے گا، بیٹا ایک کام کرو، لوگ تم کو ترقی پر اٹھائیں گے، کرسی پر بٹھائیں گے، تمہاری جوتیاں سیدھی کریں گے۔ تو بیٹے نے کہا اماں بتاؤ، کہ بیٹا رات دن ایک کر کے علم حاصل کرو، علم ہی وہ دولت ہے، تمہاری ذلت کو اللہ عزت میں تبدیل کر دے گا، تمہارے عیب کو اللہ ہنر میں تبدیل کر دے گا۔ بیٹے نے ماں کی نصیحت کو قبول کیا، عمل کے کان سے سنا، رات دن ایک کر کے مکہ کا قاضی بن گیا۔ ایک بات یاد رکھیے، آپ کا چھوٹا چھوٹا بچہ ہے، آپ اس کو اچھا کپڑا پہنا دیتے ہیں، بھول جائے گا، آپ کا احسان نہیں مانے گا۔ آپ اس کو اچھا کھانا کھلاتے ہیں، احسان مانے گا، بھول جائے گا۔ آپ اس کے لیے اچھا مکان بناتے ہیں، وہ بھول جائے گا۔ آپ اس کے لیے زمین خریدتے ہیں، کوئی احسان نہیں مانے گا۔ آپ جاہل رہے کوئی فرق نہیں پڑتا، آپ اپنے بچے کو پڑھا دیجئے، زندگی بھر آپ کے احسان کو یاد رکھیں گے۔ ایک بات یاد رکھیے، یہ جو آپ سنتے ہیں ہیرا ہیرا، ہیرا کہاں ہوتا ہے؟ زمین کے نیچے کے اندر گڑا ہوتا ہے۔ وہ ہیرا سونا چاندی سے زیادہ قیمتی کیسے بنتا ہے؟ اس کو چمکانا پڑتا ہے، اس کے کونے برابر کرنے پڑتے ہیں، اور اس کا خیال رکھنا پڑتا ہے کہ وہ چٹک نہ جائے، اس لیے سونا قیمتی ہوتا ہے۔ آپ کو کسان کے طرح 4 کام کرنے پڑیں گے، آپ کے بچے کو اللہ ہیرا بنا دے گا۔ کسان کا سب سے پہلا کام جانتے ہیں کیا ہوتا ہے؟ کسان سب سے پہلا کام کرتا ہے کھیت تیار کرتا ہے، چاس کرتا ہے، سمار کرتا ہے، چوکی دیتا ہے، بالکل کھیت کو حلوہ بناتا ہے۔ یہ کھیت مثال ہے ماں کی، ماں جتنی اچھی ہوگی اس کی گود کا بچہ اتنا اچھا ہوگا۔ اس کے بعد کسان دوسرا کام کیا کرتا ہے؟ بیج ڈالتا ہے، مکئی کا بیج ڈالتا ہے، گیہوں کا بیج ڈالتا ہے۔ یہ بیج مثال ہے باپ کی، باپ جتنا پڑھا لکھا ہوگا، باپ جتنا نیک ہوگا، اس کا بچہ اتنا نیک ہوگا۔ تیسرا کام کسان کیا کرتا ہے؟ وقت پر پانی دیتا ہے، وقت پر کھاد دیتا ہے۔ یہ وقت پر کھاد، وقت پر پانی کیا ہے؟ آپ کے بچے کو اسکول کے وقت میں اسکول بھیجنا پڑے گا، اور مدرسے کے وقت میں مدرسہ بھیجنا ہوگا۔ ابھی مکئی ہے، ٹھیک ٹھاک ہے، سارے بچے اسکول میں، سارے بچے مدرسے میں، جیسے ہی مکئی کے کٹنے کا ٹائم آیا، سارے بچے مدرسے سے غائب، اسکول سے غائب۔ کہاں ہے تو بھائی؟ کٹائی میں ہے، دھنائی میں ہے۔ وقت پر جب تک اپنے بچے کو آپ پڑھنے کے لیے نہیں بھیجیں گے، کسان اگر وقت پر کھاد نہ دے، وقت پر پانی نہ دے، اس کو فصل نہیں ملتی۔ آپ اپنے بچے کو جب تک وقت پر اسکول نہیں بھیجیں گے، مدرسہ نہیں بھیجیں گے، آپ کو نسل اچھی نہیں ملے گی۔ چوتھا کام کسان کیا کرتا ہے؟ فاضل گھاس نکالتا ہے، اسپرے کرتا ہے، اتھوا بتھوا سب کو صاف کر دیتا ہے۔ اسپرے کرتا ہے، اتھوا بتھوا سب کو صاف کر دیتا ہے۔ اتھوا بتھوا مثال کیا ہے؟ غلط ماحول سے آپ کو بچے کو نکالنا پڑے گا۔ باپ ڈرائیور، بیٹا خلاسی، گاڑی کا نمبر 786، ایک نمبر کا موبائل باز، رات دن موبائل میں لگا ہوا ہے۔ اب بیٹا دیکھ رہا ہے، جیسے ہی فرصت ملی موبائل کو بیٹے کے ہاتھ میں آ گیا۔ اب بیٹا کہاں سے کہاں پہنچ گیا، اس کے دماغ کو وائرس لگا، اس کے دل کو وائرس لگا، یہ بچہ کبھی آگے نہیں بڑھے گا۔ قصور ماں باپ کا ہے اور الزام بچے کو دینا بکواس ہے۔ جب آپ گھر میں ڈھول بجائیں گے تو بچے ڈانس کریں گے، قصور ماں باپ کا ہے، الزام بچے پر دینا بیکار ہے۔ دھیان سے سنیے گا، جلدی سے نکل جائے گا۔ دعا کرتا ہوں، قبولیت کی گھڑی ہے، اللہ آپ کے بچے کو مقدر کا سکندر بنائے۔ دھیان سے رکھیے گا، 2-3 بات یاد رکھ لیجئے، کچھ یاد رہے یا نہ رہے بچوں کے حوالے سے۔ جب بچہ آپ کا گھر میں رہے، جھگڑا مت کیجیے گا۔ بچہ گھر سے نکل جائے، کرسی پھوڑیے، برتن توڑیے، جو توڑ پھوڑ کرنا ہے کرتے رہیے، لیکن بچہ جب گھر کے اندر رہے، جھگڑا مت کیجیے گا۔ بچہ ماں باپ کے جھگڑے کو اگر دیکھے گا تو نگاہ سے گرا دے گا، نہ جوانی میں قدر کرے گا، نہ بڑھاپے میں عزت دے گا۔ اور دوسری بات یاد رکھیے بچوں کے حوالے سے،
बात बात पर बच्चे को मत मारिए, डराइए, धमका करके काम निकालिए, बात बात पर मत मारिए, आपका बच्चा बेशरम और बेहया हो जाएगा। जो बच्चा बेशरम और बेहया होगा ना वो अच्छा इंसान बनेगा, ना वो अच्छा मुसलमान बनेगा। तीसरी बात को याद रखिए, बच्चा जब घर के अंदर रहे आप स्क्रीन टच मोबाइल मत देखिए, संदूक में बंद कर दीजिए। बच्चे का मोबाइल खुद ब खुद छूट जाएगा, क्योंकि खरबूजा खरबूजे को देख करके रंग पकड़ता है। और जब बच्चा घर से निकल जाए तो आप मोबाइल में कुरान सुनिए, बयान सुनिए, अजान सुनिए, चलेगा। आप अपने बच्चे को सिर्फ मोबाइल से बचा लीजिए, मैं गारंटी लेता हूं आपका बच्चा मुकद्दर का सिकंदर होगा। आप खुशनसीब बाप होंगे कि आपका बच्चा दीन दुनिया दोनों की भलाई से माला माल होगा। ध्यान से सुनिएगा, हकीम जालिनूस बहुत बड़ा हकीम गुजरा है, ईसा अलैहिस्सलाम के दौर का हकीम है। उससे पूछा गया कि इतने बड़े हकीम आप कैसे बने? कहा मेरे दोस्तों ने जितना पैसा शराब में बर्बाद किया, मैंने उससे ज्यादा पैसा चराग के तेल में बर्बाद किया, इसलिए मैं इतना बड़ा हो गया। अब वो कहीं के नहीं रहे। लुकमान हकीम से पूछा आप इतने बड़े आदमी कैसे बने? कहा मैंने नाबीना को देखा, वो फूक फूक करके कदम रखता है, टटोलता है पहले, तो मैंने हर काम करने से पहले अंजाम को सोचा, इसलिए मैं इतना बड़ा आदमी बन गया। इमाम गजाली से पूछा आप इतने बड़े आलिम कैसे बन गए? जो चीज मुझे मालूम नहीं थी वो मैंने हासिल किया, इल्म ने मुझको इतना बड़ा कर दिया। हसन बसरी ताबई हैं, उनसे पूछा कि आप इतने बड़े कैसे हो गए? कहा कि मैं दो साथी से इल्म हासिल करता था, उनके पास इल्म कम था, मेरे पास इल्म ज्यादा था, इसलिए अल्लाह ने मेरा रुतबा बड़ा कर दिया। ध्यान से सुनिएगा, रात का वक्त था, बादशाह ने ख्वाब में देखा कि मेरे सारे दांत गिर गए। बादशाह ने देखा है रात में ख्वाब कि मुंह के सारे दांत गिर गए। जो कम पढ़ा लिखा आदमी था वो आया, उसने कहा कि बादशाह सलामत, आपका ख्वाब अच्छा नहीं है, ये जो मुंह के सारे दांत गिर गए हैं इसकी ताबीर ये है कि पूरा खानदान आपके सामने हलाक हो जाएगा। बोला इस मनहूस को जेल में डालो, ये कौन सी खबर सुना रहा नालायक कहीं का। दूसरा आदमी जो सबसे ज्यादा पढ़ा लिखा था उसको बुलाया, कहा कि बताओ कि मेरे मुंह से दांत गिर गए, मैंने ख्वाब देखा, क्या मतलब? कहा हुजूर ख्वाब बहुत अच्छा है। कहा कि वो कैसे? कहा पूरे खानदान में आपकी उम्र सबसे ज्यादा होगी, बात गर्चे बेसलीका हो कलीम, बात करने का सलीका चाहिए। इंशाअल्लाह पेट पर पत्थर रख करके, सर पे कफन बांध करके, औकात को दाव पे लगा करके खुद जाहिल रहेंगे, अपने बच्चे को जाहिल नहीं रखेंगे। हाथ उठाइए इंशाअल्लाह। बहुत खूबसूरत, बड़ा अच्छा माहौल है। खुदा तुझे किसी तोहफा से आशना कर दे कि तेरे बहर की मौजों में इज़्तिराब नहीं, तुझे किताब से मुमकिन नहीं फराग के तो किताब ख़्वाह मगर साहिबे किताब नहीं। जवानों का आखिरी पैगाम सुना रहा हूँ, जवान लोग तैयार हो जाइए, आखिरी पैगाम 3 मिनट के सुनने के लिए। आप लोग तैयार हैं? ध्यान से सुनिएगा। इंशाअल्लाह हमारा जवान टिकट कटाएगा दिल्ली में पठान देखने के लिए, हाथ उठाइए इंशाअल्लाह। खैर वोटर लिस्ट में नाम नहीं आया, चलेगा, बाईपास चला गया वो। ध्यान से सुनिएगा, हमारा जवान दारू क्यों पीता है? एक एक जुमले को जरा नोट कीजिएगा, मैं वजह बताने के लिए जा रहा हूं। हमारा जवान क्यों दारू पीता है? पहली वजह क्या है? बाप दादा को देखा दारू पीते हुए, इसलिए उसकी मीरास को ढो रहा है। मेरा बाप पीता था तो मैं क्यों नहीं पीऊंगा, मेरा दादा पीता था, ये मीरास मेरे घर में आई है बाप दादा से, उस मीरास को ढो रहा है। अब गौर कीजिए कि आप अपनी आदत को बदलिए, वरना कल आपकी औलाद आपकी आदत पर आ जाएगी। आप दारू पीते थे, आपकी औलाद भी दारू पिएगी। तो पहली वजह हमारा जवान दारू क्यों पी रहा है? बाप दादा को दारू पीते हुए देखा। दूसरी वजह बताने के लिए जा रहा हूं, हमारा जवान दारू क्यों पी रहा है? माहौल ही गलत है, उल्टा सीधा लोगों के साथ बैठ रहा है, उल्टे सीधे माहौल में है, इसलिए दारू पी रहा है। तीसरी वजह दारू क्यों पी रहा है कि थका हुआ है, काम करते करते थक गया, उसको ये एहसास है कि दारू पी लेंगे थकावट दूर हो जाएगी, थकावट दूर करने के लिए दारू पी रहा है। चौथी वजह वो ये समझता है कि मैं अभी बेचैन हूं, दारू पी लूंगा तो मुझको सुकून मिलेगा, सुकून के लिए दारू पीता है।
اور پانچویں وجہ جانتے ہیں کیوں دارو پیتا ہے؟ دارو اس لیے پی رہا ہے کہ وہ سوچتا ہے کہ دارو پینے کے بعد میں طاقتور ہو جاؤں گا، موٹا ہو جاؤں گا، میرے اندر صحت آ جائے گی، طاقت آ جائے گی، اس لیے دارو پیتا نہیں تھا، دارو پینے والے کے ساتھ اٹھنا بیٹھنا شروع کیا، پینے لگا، اس وجہ سے دارو پیتا ہے۔ اب میں بتانے کے لیے جا رہا ہوں ہمارا جوان پھانسی کے پھندے سے کیوں لٹک رہا ہے، زہر کھا کر کے کیوں مر رہا ہے، ٹرین کی پٹری میں کیوں کٹ رہا ہے، دکھانے کے لیے جا رہا ہوں، دھیان سے سنیے گا۔ پہلی وجہ، پسند کے خلاف شادی ہو گئی، اس لیے خودکشی کر لیا۔ لڑکی نے دھوکہ دے دیا، جس سے عشق کرتا تھا، واٹس ایپ کی لڑکی بڑی مشکل سے ڈھونڈ کر کے لایا تھا، جیب کاٹ کر کے چلی گئی، یہ دھوبی کا گدھا، نہ گھر کا رہا نہ گھاٹ کا رہا، اب اس کے چکر میں اس نے خودکشی کر لیا۔ تیسری وجہ، بے روزگار ہے، مالی پریشانی نے، جیب میں پیسہ نہیں ہے، خدا کے خزانے پر بھروسہ نہیں، خودکشی کر لیا۔ چوتھی وجہ، مایوس ہے زندگی سے، ڈاکٹر مریض سے مایوس نہیں ہوتا، ہمارا جوان مایوس ہو گیا، اس لیے خودکشی کر رہا ہے۔